السلام علیکم گائیز، ایوری باڈی ویلکم ٹو بیک مائی نیو بلاگ ناز بلاگ۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آج صبح صبح کا دن تھا، سب سے پہلے میں نے بچوں کے لیے ناشتہ وغیرہ بنایا، اس کے بعد ہم نے بینگن والے چاول بنائے ہیں، یہ اب ہم سب مل کے کھانا کھاتے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد ہم سب چھت پہ چلے گئے جہاں پہ بہت مزے کا موسم تھا، کالے بادل آئے ہوئے تھے ہر طرف اور ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ اگر آپ نے میرے چینل کو لائک نہیں کیا تو پلیز اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ پھر ساتھ ہی تیز بارش آنے لگ پڑی اور بچوں سب بچوں نے نہا کے بارش میں بہت زیادہ انجوائے کیا۔ آج کے بھی لوگ کو ادھر ہی اینڈ کرتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ بھی لوگ میں۔ اوکے، اللہ حافظ۔